أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حقیقت ایک ہے ہر شے کی خاکی ہو کہ نوری ہو لہو خورشید کا ٹپکے اگر ذرے کا دل چیریں علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ تشریح علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کا یہ شعر تصوف اور حقیقت سے متعلق ہے نہایت ہی باریک باتوں کی وہ اپنے اس چھوٹے سے شعر میں فلسفانہ انداز سے بیان کرنے کی کامیاب کوشش کی ہے آپ فرماتے ہیں کہ ہر شے کی حقیقت ایک ہے چاہے وہ خاکی ہو یا نوری کیونکہ ذرے کے اندر خورشید کی ہی لہو پوشیدہ ہے لب اللباب یہ ہے کہ خاکی یعنی آدم اور نوری یعنی خدا دونوں کی حقیقت جدا گانا نہیں ہے بلکہ عین ہے اور ایک ہے اس بات کو اچھی طرح سے سمجھنے کے لیے دماغ اور دل دونوں چاہیے ساتھ ہی عقل بھی واضح ہے کہ خدا نوری ہے اور اول وہ نوری ہی تھا جب کچھ نہیں تھا تب وہ تھا پھر مقامات میں تبدیلی آئی اور اس سے جو ہوا سو وہی ہوا کیونکہ دوسرا کچھ تھا ہی نہیں ظاہر ہے کہ نور سے نور ہی ہوا پس ہاہوت لاہوت جبروت ملکوت مشال ناسوت اور انسان تک کا یہ سفر قدیمیاں نور کا ہی تھا آخرس خاکی اور ناسوتی اشیاء بھی نور سے ہی عالم وجود میں آئے ثابت ہوا بس حق یہی ہے کہ ازل سے ابد تک کی تمام اشیاء کی حقیقت ایک ہے یعنی سب کے سب نور سے ہیں ہاں تبدیلیت نے ان کے نام اور مادیت کو بدلا ہے مگر حقیقت ایک ہی ہے لہذا ظاہر ہے کہ خالق اور نہیں مخلوق اور نہیں خدا اور نہیں بندہ اور نہیں نوری اور نہیں خاکی اور نہیں بلکہ وہی ہے ذات وحدہ لا شریک لہو حق تعالیٰ